أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں ماہ رمضان کریم کے 90 دن کا ثواب اور اس کی دعا لے کر آئے ہیں. جو بندہ مومن یا مومنہ آج کے دن اس دعا کو پڑھے گا خداوند متعال اسے ہزار علماء کا، ہزار اعتکاف کرنے والوں کا اور ہزار راہ خدا میں اپنی جان دینے والے مجاہدین کا ثواب عطا کرے گا. خداوند متعال اپنے وسیع رحمت کے دروازوں کو اس کے لیے کھول دے گا، اسے اپنی رضاؤں کی طرف موڑ دے گا، اپنی ہدایت کا ہر در اس کے لیے کھول دے گا. مومنین و مومنات، ماہ رمضان کریم کے 90 دن کی، 9th day of ماہ رمضان کریم کی اس دعا کو لازمن پڑھنے کی کوشش کیجیے. دعا مومنین کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہوگی اور وہ دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اجعلی فیہ نصیبا من رحمتک الواسعہ وحدنی فیہ لبراہینک الساطعہ وخذ بناصیتی الی مرضاتک الجامعہ بمحبتک یا عمل المشتاقین. امید کرتے ہیں اکثریت مومنین ماہ رمضان کریم کی 9th تاریخ کی اس دعا کو لازمن پڑھیں گے اور ہمیں اپنی خصوصی دعا میں نام لے کر یاد رکھیں گے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین.